नाज़रीन, यूनाइटेड किंगडम के 4 हिस्से हैं, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड। स्कॉटलैंड की एक बड़ी अक्सरियत ये समझती है कि उनका मुल्क अलहदा होना चाहिए, लेकिन कभी भी यूनाइटेड किंगडम की जो लंदन में गवर्नमेंट है उसने उन स्कॉटिश बाशिंदों के ऊपर कभी बगावत का इल्जाम आयद नहीं किया है, बल्कि बाकायदा स्कॉटलैंड में रेफरेंडम हुआ और जो लोग अलहदा मुल्क चाहते थे वो रेफरेंडम हारे, उन्होंने जमहूरियत का एहतराम किया। इसी तरह 1973 के आईन में पाकिस्तान एक फेडरेटिंग यूनिट है जिसकी 4 इकाइयां हैं, जिनमें पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान शामिल है। और ये 4 इकाइयां अपनी मर्जी के साथ इस्लामाबाद के साथ कनेक्ट होती हैं। अगर इसमें से किसी एक इकाई को कोई शिकायत पैदा होती है तो उसे बजाय बगावत का नाम देने के उस शिकायत को दूर करने की बात करनी चाहिए। आपको याद होगा कि 2014 के धरने में मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिजली के बिल जलाए थे, रियासत की रिट को चैलेंज किया था, लेकिन उनके खिलाफ कोई बगावत का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। जब नून लीग के रहनुमाओं की पॉलिटिकल परसिक्यूशन बहुत ज्यादा बढ़ी तो जावेद लतीफ की जानिब से यह बयान सामने आया था कि वो पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाएंगे, जिसको रियासती इदारों ने बगावत से ताबीर करते हुए आज उन्हें बाकायदा तौर पर गिरफ्तार कर लिया है। क्या कानूनी नुक्ता यह पैदा होता है कि वाकई इस जुमले की इतनी बड़ी ग्रेविटी थी कि जावेद लतीफ को गिरफ्तार किया जाता, और उन लोगों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता जिन्होंने वाज़े तौर पर पाकिस्तानी कौम को शुगर कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक नुकसान पहुंचाया। हालांकि उन लोगों को गिरफ्तार करने की जगह आज जहांगीर तरीन ग्रुप से वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुलाकात भी की है। इस सारी सूरत-ए-हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम राना मोहम्मद अरशद साहब, PMLN को रिप्रेजेंट करते हैं। मोहतरमा डॉक्टर फरजाना अरशद हमारे साथ मौजूद है, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, उस्ताद हैं हमारी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फरजाना। मैं राना साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये जो जावेद लतीफ की गिरफ्तारी है, आपको याद होगा कि सरदार अयाज सादिक को अभिनंदन की तरह मूंछें लगाकर उनके पूरे लाहौर शहर में पोस्टर लगाए गए थे, उन्हें गद्दार करार दिया गया था। अब जावेद लतीफ को गद्दार करार दिया जा रहा है। इतने गद्दार क्यों हैं आपकी सफों में राना साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे कमाल साहब, मैं आपका, आपके टीवी चैनल का, आपकी पूरी टीम, चेयरमैन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस मुल्क में जहाद का रोल अदा कर रहे हैं अपनी फहम फरासत पर। मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाहता हूँ कि हम सबसे पहले मुसलमान हैं, उसके बाद पाकिस्तानी, और पाकिस्तानी होने के बाद हमारी एफिलिएशन होती है, हर शख्स की होती है, और एफिलिएशन और नजरियाती तौर पर किसी पर कोई पाबंदी नहीं। और मैं ये भी अर्ज करूँगा बतौर पॉलिटिकल वर्कर कि किसी भी पॉलिटिकल या मजहबी पार्टी का मंशूर जो है वो गलत नहीं होता, वो ठीक होता है। किरदार और तजाद, कहने और करने में जो रोल नजर आता है आवाम को, वही एक इम्पैक्ट क्रिएट किया जाता है। अब जो है अपना मियां वाली से मैंने जो मुसल्लत शुदा इमरान नियाज़ी साहब कहा जाता है जिनको, वो खुद क्या फरमाते हैं कि कानून 2 नहीं 1 होना चाहिए। और कल जो वो मुल्तान में खुतबा दे रहे थे और फिर वहां पर जो नाम दूसरों के ले रहे थे, तो मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाहता हूं कि मियां जावेद लतीफ साहब एक पॉलिटिकल वर्कर हैं जो ऑन ग्रास रूट उनकी ग्रूमिंग है। वो मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के कारकुन थे, उसके बाद यूथ विंग में आए, फिर मुस्लिम लीग में आए। वो 97 में मेंबर सूबाई असम्बली थे, उसके बाद वो तीसरी दफा मेंबर नेशनल असम्बली इलेक्ट हुए हैं, और अब वो 6.5 लाख आवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं कौमी असम्बली में। लेकिन क्या उन्हें यह कहना चाहिए था कि मैं पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाऊंगा? अब ऐसा जो मैं समझता हूं कि जिस पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से उन्होंने कहा कि जब कोई किसी की तरफ से हमारी लीडरशिप को थ्रेट आता है कि तुम्हें मार दिया जाएगा, और डायरेक्ट मरियम बीबी को आता है, और वो बात मियां नवाज एक जज्बाती रिस्पॉन्स, और मैं समझता हूं कि ये जज्बाती तल्लक होता है। मैं बतौर पॉलिटिकल वर्कर, मुझे 1 मिनट दीजिएगा, मैं समझ गया। नहीं कहने चाहिए साहब रुकिएगा। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं डॉक्टर फरजाना की जानिब जाऊं, मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज ने क्या रिस्पॉन्स दिया। देखिए। लतीफ साहब की जहां तक बात है, मैं उसकी भरपूर मजम्मत करती हूँ। रियासत जो है वो अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करती है, उनके राइट्स है उनका तहफ़्फ़ुज़ करती है। उनको सच बोलने पर, गलत को गलत कहने पर
हक को हक कहने पर हक गोई पर सजाएं, जाली सजाएं नहीं दिया करती। जावेद लतीफ साहब भी उतने ही मुहिब्बे वतन हैं जितने मुहिब्बे वतन हम सब हैं, आप सब हैं, हर पाकिस्तानी है। अगर कोई आइन और कानून की बात कर रहा है और उसकी खिलाफ वर्जी और उसको पाँव के नीचे रोंदने के खिलाफ बात कर रहा है, उसको आप अगर ये कह देंगे गद्दारी के जुमरे में ले आएंगे, पूरा पाकिस्तान ही गद्दार है, किस किस को सजाएं देंगे आप? मैं ये समझती हूँ कि बहुत ही बुरा इक़दाम है और जितनी जल्दी उनको इंसाफ मिले उतना ही अच्छा है। मरियम नवाज का ये कहना था कि जावेद लतीफ भी उतने ही मुहिब्बे वतन हैं जितना कोई और नून लीगी वर्कर। डॉक्टर फरजाना, इस मुल्क में हमने मार्शल लॉ देखे हैं, इस मुल्क में हमने आइन की धज्जियां उड़ते देखी हैं, इस मुल्क में हमने बाकायदा तौर पर बगावत होते देखी है, लेकिन इस तरह आप वाकई समझती हैं कि राना अरशद साहब का स्टांस ठीक है कि जावेद लतीफ का ये जो रिस्पॉन्स था उनकी लीडरशिप की गिरफ्तारी के थ्रेट के ऊपर, ये एक जज्बाती रिस्पॉन्स था और इसकी ग्रेविटी इतनी नहीं थी जो कि बिलाखिर गिरफ्तारी के ऊपर मुंतज होती? डॉक्टर फरजाना। जी बिल्कुल अवैस, बल्कि मैं भी आपके ने जब इंट्रोडक्शन दिया है तो मेरे ख्याल में आपने बड़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है कि फेडरल स्ट्रक्चर जो है उसके अंदर किस तरीके से आपको फेडरेटिंग यूनिट्स जो हैं उनको एक लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन उनके अंदर डेवलप करना पड़ता है और तभी जो हैं वो फेडरेशन चलती हैं और मुल्क चलते हैं। मियाँ जावेद लतीफ़ के मुतालिक इस किस्म का पर्चा कटवाना और उनको अरेस्ट कर लेना, इस बात के ऊपर रिस्पॉन्स किसके ऊपर था? जब ये बात सामने आई कि मरियम नवाज को कहा गया है कि आपको स्मैश कर दिया जाएगा अगर आपने इस तरीके से अपना पॉलिटिकल स्टांट और जितना आप ब्लंटली बोलती हैं उसके ऊपर अगर आपने चुप ना लगाई। देखें लीडरशिप को, नेशनल लेवल की लीडरशिप को, और वो लीडरशिप जो आज भी फेयर इलेक्शन हो तो वो इलेक्शन जीत जाए और शायद वो 2/3 अक्सरियत से जीत जाए, उस लीडरशिप को ये कहना कि आपको स्मैश कर दिया जाएगा किसी भी XYZ की जानिब से, पहले तो ये ज़हन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान का कोई ठेकेदार नहीं है, पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान के ठेकेदार हैं और पाकिस्तान के अवाम का ही मुल्क है। जाहिर है मुल्क जो होते हैं वो अपनी कौम के मुल्क होते हैं, तो आप इस तरीके से पॉपुलर लीडरशिप के मुतालिक और पॉपुलर लीडरशिप और सियासी जमातों को अगर आप इस तरीके से उनकी आर्म ट्विस्टिंग करेंगे या इस तरीके से आप उनको कॉर्नर करने की कोशिश करेंगे तो चीजें कभी भी कंट्रोल में नहीं आती। डॉक्टर फरजाना, राना सनाउल्लाह की गाड़ी में जो 15 किलो हेरोइन थी उसकी वीडियो सामने नहीं आई है अल्लाह रसूल के वादों के बावजूद। पाकिस्तान की जो पुलिस है, लाहौर की जो शादरा पुलिस है, वो बाकायदा आजाद कश्मीर के वजीर आजम राजा फारूक हैदर के ऊपर भी इस तरह का बगावत का मुकदमा दर्ज कर चुकी है। जब तक पुलिस को सियासी असर रसूख से आजाद नहीं किया जाएगा, इस तरह के मुकदमे आप समझती हैं कि बनते रहेंगे? क्योंकि अदालत का काम तो उस लीगल प्रोसीजर को आगे बढ़ाना होता है ना, जो एक पुलिस ऑफिसर ने शुरू किया होता है फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को दर्ज करके। डॉक्टर फरजाना। बिल्कुल, देखिए अवैस, इशू ये है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब कहते थे कि दो नहीं एक पाकिस्तान, नया पाकिस्तान के नारे, अब वो उन्होंने पाकिस्तान को ये समझ लिया है, उनकी परसेप्शन ये है कि एक पीटीआई और इमरान खान का पाकिस्तान और एक राया का पाकिस्तान, एक उनके लिए पाकिस्तान जो डिसेंट वॉइसेस रखते हैं, जो डिसएग्रीमेंट करते हैं उनके साथ या उनके ऊपर क्रिटिसिज्म रखते हैं, और क्रिटिसिज्म के लिए इतना बड़ा प्लॉट है। खान साहब अभी कल मुल्तान में फरमा रहे थे कि मुझे अपने 2.5 साल दौर पे फख्र है। जरा इस बात को और स्टेटमेंट को अगर आप थोड़ा सा डीकंस्ट्रक्ट करें तो क्या पाकिस्तान को डुबोने के ऊपर उनको फख्र है? इसके ऊपर हम आएंगे डॉक्टर फरजाना, जिस एफआईआर की बुनियाद पर जावेद लतीफ को गिरफ्तार किया जा सकता है, मैं अर्ज कर रही हूं 1971 में आपने ऑपरेशन सर्च लाइट करते हुए सबको पकड़ के रगड़ दिया, एक मेजॉरिटी को आपने पकड़ के, जीती हुई पार्टी जो कि इलेक्शन जीती हुई थी और स्वीप करके जीती हुई थी, जिसकी हुकूमत बननी चाहिए थी, आपने उनकी बात नहीं सुनी, आपने उनको रगड़ दिया और आपने उनके ऊपर मिलिट्री ऑपरेशन थोप दिया, तो क्या हुआ? आपके सामने कॉन्सिक्वेंसेस हैं भाई। आप उसी किस्म की हरकतें अगर दोबारा से पाकिस्तान, विद इन दिस पाकिस्तान जो कि वेस्ट पाकिस्तान और आधा पाकिस्तान है, जाहिर है 1947 वाले पाकिस्तान से, अगर आप इस किस्म की हरकतें कि कभी याद सादक साहब की मूछें लगा के, कलभूषण की मूछें लगा के, या पता नहीं किसकी मूछें लगा के उसके पोस्टर लगा के, इसी तरीके से मैं सिर्फ बात मुकम्मल कर लूं, इसी तरीके से मियां जावेद लतीफ देखिए वो सियासी वर्कर हैं, वो मुहिब्बे वतन हैं, वो अवामी नुमाइंदे हैं और पाकिस्तान के अवाम उनको वोट देकर पाकिस्तान की पार्लियामेंट में बचाते हैं। उनकी एक क्रेडिबिलिटी है, उनकी एक रिस्पेक्ट है, एंड दैट मस्ट बी एक्सेप्टेड। ठीक है डॉक्टर फरजाना, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो जावेद लतीफ की गिरफ्तारी की जो लीगल प्रोसिक्यूशन है, जो लीगल प्रोसीडिंग है, उसके ऊपर भी बात करेंगे, उसकी जो पॉलिटिकल फॉल आउट है उसके ऊपर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मियां जावेद लतीफ की गिरफ्तारी के ऊपर, क्योंकि जावेद लतीफ की गिरफ्तारी के ऊपर नून लीग को एतराज यह है कि जावेद लतीफ ने कोई भी ऐसी हरकत नहीं की थी जो रियासत पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हो। राना अरशद साहब, मुझे आप बताइएगा कि जिस तरह से मरियम नवाज का रिस्पॉन्स सामने आया, डॉक्टर फरजाना ने बात की, एक पॉलिटिकल वर्कर को एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट देने के ऊपर अगर एक ग्रेड 14 का और ग्रेड 15 का एक पुलिस एहलकार उसके खिलाफ FIR दर्ज कर लेगा तो आप लोग क्या कर लेंगे राना साहब? वैसा बात ये नहीं है, मैंने अर्ज किया, मैं खुद एक पॉलिटिकल वर्कर हूं और जवेद लतीफ साहब मुझसे सीनियर थे और हैं। इशू ये है कि जब लीडरशिप को डायरेक्ट कोई भी कहे कि हम फारिग कर देंगे, और मैं समझता हूं कि उसके जवाब में कोई तो ये कह देते हैं कि जी हमारा तो एक ही है तो बस ठीक है, लेकिन हम कहते हैं कि नहीं, जिंदगी और मौत अल्लाह तबारक व तआला वहदहु ला शरीक के कब्जे में, कुल्लु नफ्सन ज़ाइक़तुल मौत ईमान का हिस्सा है। तो फिर उसमें इशू ये है कि इस हद तक जाना, और हमने तो वो बिजली के बिल नहीं चलाए थे, वो इमरान नियाज़ी ने चलाए थे, हमने तो वो पीटी पर हमला नहीं किया था, वो क्या नाम है डॉक्टर कराची का हुआ करता था जो कहता था ये मैं अब गाड़ियों को आग लगाऊंगा, मैं रोड बना करूंगा, क्या नाम है, शायद डॉक्टर आरिफ अलवी हो, जो प्रेसिडेंसी पर मसल्लत शुदा है। और इशू ये है कि आज जवेद लतीफ को पकड़ा जाता है, फैसला महफूज हुआ, वो चले गए, और जिस तरीके से रास्ते में पकड़ा गया, वो मेरे भाई मुझे राना साहब ये सारी बातें एक तरफ, राना साहब ये सारी बातें एक तरफ, आप लोगों को अफसोस नहीं होता कि मियां शहबाज शरीफ ने एक ऐसी पंजाब पुलिस की लेगेसी छोड़ी जिसमें DPO खानेवाल का इंटरव्यू भी खुद करते थे, आप लोगों ने खुद पुलिस को सियासी असर रसूख से आजाद नहीं होने दिया, जिसका नतीजा आज खुद आप लोग भुगत रहे हैं? नहीं, मैं सिर्फ अर्ज करूंगा, मैं कैबिनेट मेंबर था शहबाज साहब के साथ, शहबाज साहब एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस उनकी सुपरविजन में खुद करते थे और इंटरव्यू में बैठते थे, जिसमें आईजी और चीफ सेक्रेटरी और होम सेक्रेटरी होते थे, और वहां पर जो उस ट्रैका का डिसीजन होता था मेरिट पर, शहबाज साहब कहते थे कि जो आपका फैसला मैं उसको ऑन करता हूं। अच्छा राना साहब जरा यहाँ पर रुकिएगा। आज पंजाब पुलिस को टाइगर फोर्स, राना साहब यहाँ पर जरा रुकिएगा, फोर्स बनाने की कोशिश की जा रही है। राना साहब जरा यहाँ पर रुकिएगा। इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ जमशेद इकबाल चीमा साहब मौजूद हैं, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जमशेद चीमा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी। जमशेद चीमा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। जमशेद चीमा साहब, जब वजीर आज़म इमरान खान ऑपोजिशन में थे, बिजली के बिल जलाया करते थे, रियासत की रिट को चैलेंज किया करते थे, पुलिस ऑफिसर इस्मतुल्लाह जुनेजो को आप लोगों ने मारा, PTV की इमारत पर हमला किया, पार्लियामेंट पर हमला किया, सुप्रीम कोर्ट के जंगलों के ऊपर शलवारें लटकाई, किसी किस्म का बगावत का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ आप लोगों पर। मियां जावेद लतीफ की पॉलिटिकल स्टेटमेंट के ऊपर एक पुलिस अफसर को यूज करके बगावत का मुकदमा दर्ज करना, उन्हें गिरफ्तार करना, वजीर आज़म आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर के ऊपर बगावत का मुकदमा दर्ज करना, आखिर आपकी गवर्नमेंट जो है इस पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन से हटती क्यों नहीं है? जमशेद चीमा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? मुझे लगता है कि जमशेद चीमा के साथ हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। डॉक्टर फरजाना, इससे पहले हम राना अरशद साहब से बात कर रहे थे कि नून लीग ने भी एक ऐसी पंजाब पुलिस छोड़ी जो कि आदी थी सियासी मुदाखलत की, सियासी असर रसूख की, तो आज अगर वही पुलिस जो है इन लोगों के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है तो ये तो फिर अपना बोया हुआ काट रहे हैं ना? वैसे मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगी इस बात से, जिस तरह अभी बात हो रही थी। अभी आपने भी बल्कि जिक्र किया कि जब 2014 का धरना किया खान साहब ने, 4-5 महीने इस्लामाबाद में बैठे रहे, तो वो क्या क्या कुछ कहते थे। वो रोज तकरीर करते थे, कम से कम 2 तकरीरें करते थे, और वो कहते थे पैसे पाकिस्तानियों, पैसे हुंडी के जरिए पाकिस्तान भेजो, और लोगों इस गवर्नमेंट को बिल मत दो। वो लोगों को बगावत पे उकसाते थे। बगावत एक होता है आप आउट ऑफ विक्टिमाइजेशन स्टेटमेंट देना, जो कि मियां जावेद लतीफ की है, मतलब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के हवाले से, और जाहिर है इस किस्म की किसी को मतलब डेथ थ्रेट के पर्सपेक्टिव में खान साहब सिर्फ और सिर्फ हुकूमत गिराने के लिए, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिराने के लिए कहते थे कि चढ़ दौड़ो। उनकी जो टेलीफोन टेप जो हमने सुनी, जिसमें वो कह रहे हैं कि शाबाश, बहुत अच्छा हुआ कि ये जो है वो PTV के अंदर घुस गए हैं, ये इनके ऊपर और प्रेशर बिल्ड करो, मैं चाहता हूं ये शाम तक रिजाइन करे। प्राइम मिनिस्टर के हवाले से फिर IMF और वर्ल्ड बैंक को, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को कहना कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को पैसे मत दो, इससे बड़ी और क्या बगावत हो सकती है? डॉक्टर फरजाना, उसके बावजूद पुलिस को पॉलिटिकल मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है ना? मैं अर्ज कर रही हूं,
اس کے اوپر گورنمنٹ جو تھی اس نے پولیس کو استعمال کرتے ہوئے کسی کے اوپر بغاوت کا مقدمہ نہیں کیا، نمبر 1۔ نمبر 2، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ میاں شہباز شریف نے پنجاب میں 10 سال حکومت کی، بالکل 10 سال کی، ہم نے دیکھا ہے کہ پنجاب کے اندر میریٹوکریسی آئی، وہ میریٹوکریسی جو کہ ایک جنرل مشرف کے زمانے میں بالکل تباہ و برباد ہو چکی ہوئی تھی، ہر چیز کے اندر انجینئرنگ ہوتی تھی، ہر چیز کے اندر اپنے بندے بٹھائے جاتے تھے، ہر چیز کے اندر محکمہ دفاع کے لوگ سیڑے ہوئے تھے، ظاہر ہے جو ڈکٹیٹر تھا he was trying to facilitate every crony جو کہ اس کے ساتھ ملے ہوئے تھے، ان چیزوں سے ملک باہر نکلا، اور ہم نے پچھلے 2.5-3 سال کے اندر ان چیزوں کے اندر دوبارہ گھستے ہوئے ملک کو دیکھا ہے۔ سیاسی مداخلت تو برقرار رہی نا نہیں، لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں فرق ہے نا، اس وقت کے دھرنوں میں یا اس وقت ماڈل ٹاؤن کے اندر جو قتل و غارت کی گئی، جو باقاعدہ حکومت کو انڈر پریشر کرنے کے لیے کی گئی تھی، کیونکہ وہ تو 3 سال سے آیا ہی نہیں، مولانا قادری جو تھا وہ جس نے میں ڈاکٹر فرزانہ آپ کے سوال کو ریفریز کرتا ہوں، I got it، میں عرض یہ کر رہی ہوں کہ اس وقت اگر سیاسی طور پہ پولیس کو استعمال کرنا ہوتا تو ان سب لوگوں کے اوپر نہ صرف مقدمات ہوتے بلکہ یہ لوگ اندر ہوتے، لیکن نہیں کیا گیا، مطلب ایک لحاظ سے مطلب سیاسی طور پہ لوگوں کو فری ماحول دیا گیا، لیکن اب اگر آپ دیکھیں تو جس طرح سے ناصر درانی صاحب نے پنجاب میں لے کے آئے خان صاحب اور انہوں نے 4-6 دن کے اندر یہاں سے ریزائن کر دیا، جس طریقے سے ان سے کام لیا جا رہا تھا، آپ دیکھیں ابھی ایف آئی اے کے وہ جو ڈائریکٹر تھے جو کہ ابھی شوگر کمیشن کے حوالے سے انویسٹیگیٹ کر رہے تھے، ان کو چینج کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے خسرو بختیار کی گرفتاری کے حوالے سے بھی بات کی تھی، انہوں نے 4-5 میجر لوگوں کے حوالے سے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا۔ تو آپ اس طریقے سے جب اداروں کو اپنی مٹھی میں پکڑ کے ہر ایک کو، ہر سیاسی مخالف کو ٹویسٹ کرنے کے لیے یا اس کی انجینئرنگ کرنے کے لیے، یا آپ دیکھیں پرسپیکٹر میں جب اداروں کو چلائیں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ پچھلا جو دور ہے وہ فار بیٹر تھا ان کمپیریزن ٹو دس ون۔ میں ویسے عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، سانحہ ماڈل ٹاؤن ہو یا سانحہ سائیوال ہو یا سانحہ سیالکوٹ موٹر وے ہو، یا میں سمجھتا ہوں کہ یہ 12 اپریل کا جو سانحہ جب سعد رضوی صاحب گرفتار کیے جاتے ہیں اور جو مولانا حضرات کے ساتھ پولیس کا رول، ڈنڈے اور پھر اس کی ویڈیو وائرل کی جاتی تھی، وہ وائرل کرنے والا کون شخص ہے؟ کرمنل ایکٹ کو کر کے، اور جو 10 یا 12 لوگ شہید ہوئے ہیں، وہ پولیس ملازم ہوں یا عام شہری ہوں، میرے لیے وہ میرے مسلمان بھائی ہیں، ان کے قتل کا ذمہ دار کوئی اور نہیں، ڈائریکٹ عمران نیازی صاحب ہیں۔ اور پھر کیا کیا؟ یہ عوام کو دھوکہ دینے والے عمران نیازی نے پاکستان کی عوام کا جینا حرام کر دیا۔ اب میں سنڈے کو خود رمضان بازار واربٹن وزٹ کرنا گیا، یقین کریں گے لائنوں لگی ہوئی ہیں چینی کے لیے اور آٹا لینے کے لیے، تو میں عرض کروں گا کہ سبسڈی تو شباشی صاحب ہی دیتے تھے لیکن لینے نہیں لگتی تھی۔ اچھا ایک بات مجھے واپس ٹاپک پہ آنے دیں، رانا صاحب، کیا جاوید لطیف کی جو گرفتاری ہے وہ نون لیگ کی 2nd ٹیئر کی جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے پیغام ہے کہ اگر آپ اسی طرح سے میاں نواز شریف اور مریم نواز کے ساتھ کھڑے رہے تو آپ کو نتائج و عواقب کا سامنا کرنا پڑے گا؟ اویس صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ 2018 سے لے کر جو آپ کے سامنے رول ہے، جس طرح رانا ثناءاللہ صاحب پر منشیات ڈالی گئی، جویل لطیف صاحب پر بھی انٹی کرپشن کے مقدمات شروع ہوئے، میرے اوپر بھی انٹی کرپشن شکپرہ نے شروع کیے، اس کے بعد ننکانہ، پھر اس کے بعد کون سا محکمہ نہیں ہے ایف آئی اے سے لے کر میں سمجھتا ہوں کہ ڈی سی اور ڈی پی او تک جو ہمارے اوپر خلاف استعمال نہیں کیے جا رہے۔ لیکن جاوید لطیف کی گرفتاری اور رانا ثناءاللہ کا گرفتاری کے بعد لیڈرشپ کو یہ کہنا کہ پہلے میں 100% نواز شریف کے ساتھ تھا اور جیل کاٹنے کے بعد میں 1000 دفعہ نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوں، کارکن الحمدللہ ہمت اور جرأت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب کا حوصلہ کہ وہ 7 ماہ جیل رہ کے آئے ہیں، گھبرائے نہیں، حمزہ شہباز 2 سال گرفتار رہ کے ہیں، گھبرائے نہیں، اور آج مریم بی بی کی ہمت اور حوصلے سے کارکن جو کہا جاتا تھا نا کہ مسلم لیگ نون کے کارکن جو ہیں وہ جیلیں نہیں دیکھ سکتے، وہ روڈ پہ آ کر فیس نہیں کر سکتے، اب کر رہے ہیں اور مزید کریں گے۔ عمران خان نیازی جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، ان کے لیے قانون 2 ہیں، وہ دیکھیں کہ خسرو بختیار کے خلاف نیب کی انکوائری ہوتی ہے ملتان کی تو اس کو چینج کر دیا جاتا ہے، اور جنوبی پنجاب کے نام پہ صوبہ نہیں بنتا، جب وہ ہیلی کاپٹر آگے پیچھے ہوتا ہے تو پھر کل ملتان جاتے ہیں اور ان کو یاد آ جاتا ہے۔ تو میں عرض یہ کروں گا
کہ ملتان کی موٹر وے ہو یا لاہور کی ہو یا پنڈی کی ہو، یہ شہباز شریف نے بنائی. ایک منصوبے کو میں چیلنج کرتا ہوں، ایک منصوبہ عمران خان نے اور ہمارے پرانے ٹکٹ نے شروع نہیں کیا جو مکمل ہو گیا. آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں کہ جب ایک فورن انویسٹر دیکھتا ہے کہ اس طرح سے ملک میں سیاسی انتقامی کاروائیاں ہو رہی ہیں، خود اس وقت ایف بی آر کے اعداد و شمار ہیں کہ ملک میں جو فورن انویسٹمنٹ ہے اس میں بہت زیادہ کمی ہوئی ہے، اگر گورنمنٹ اسی طرح سے اپوزیشن کی پرسیکیوشن جاری رکھے گی تو ملک آگے کی جانب کیسے سفر کرے گا؟ ڈاکٹر فرزانہ، میں آپ سے پوچھتی ہوں ویس کہ مجھے یہ بتائیں کہ 2018 جولائی کے بعد سے ملک آگے جا رہا ہے کہ پیچھے جا رہا ہے؟ ملک کو تو ایک ریورس گیئر میں ہے، اور ریورس گیئر بھی اتنا سپیڈ سے لگا ہوا ہے کہ جو تباہی میں سمجھتی ہوں کوئی اور اگر شاید ہوتا خان صاحب یا پی ٹی آئی کے علاوہ، تو وہ شاید اگر کوئی 10-15 سالوں میں اتنی تباہی اگر بڑی سپیڈ سے بھی کرتا ہے، انہوں نے تو 2.5 سالوں میں ملک کو کھائی کے اندر پھینک دیا ہے. آپ معیشت کے حوالے سے بات کریں، آپ ابھی کل خان صاحب کہہ رہے تھے مجھے اپنے 2.5 سالہ دور کے اوپر فخر ہے، معیشت کا ایک ایک اشاریہ مجھے یہ بتائیں. ان سے پوچھنا چاہیے کہ جی ڈی پی کس کے اوپر آپ کو 5.8 کے اوپر آپ کو گورنمنٹ ملی ہے اس وقت، آپ کا جو ہے مائنس کے اوپر آپ نے پچھلا بجٹ پیش کیا ہے، اور ابھی بھی جو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی فورکاسٹ ہے. ایک استاد کی حیثیت سے میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ایک پولیٹیکل ورکر یہ سمجھے کہ اس کو ریاستی اداروں کی جانب سے ناجائز طور پر تنگ کیا جا رہا ہے، اس پر جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں اس کی سیاسی وفاداری کی وجہ سے، اس کے باوجود وہ ان اداروں کا اور اس قانون کا احترام کرنے کا پابند ہے، یا اگر وہ ایک جذباتی رسپانس جاوید لطیف کی طرح دے لے تو اس کو پھر اس طرح سے سفر کرنا پڑے؟ دیکھیں ویس، ایشو یہ ہے کہ جب آپ لوگوں کو پش کرتے ہوئے دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں تو چیخنا عرق نہیں ہوتا ہے، یہ انسانی فطرت ہے، اور یہ کسی کے ساتھ بھی. یعنی آپ سمجھتی ہیں کہ جاوید لطیف کسی قسم کی غداری کے مرتکب نہیں؟ ہرگز نہیں. آپ جب ان کی لیڈرشپ کو، جن کے ساتھ ظاہر ہے ایک عوامی وابستگی ہوتی ہے، عوام ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، جب آپ اس قسم کے سمیش کر دیا جائے گا بیانات دیں گے یا مطلب اس قسم کی میسج کمیونیکیٹ کریں گے تو رسپانس تو آئے گا. دیکھیں، میں عرض یہ کرتی ہوں کہ فیڈریشن کو چلانے کے لیے کیا ہونا چاہیے. فیڈریشن جو ہے، میں نے اپنا چونکہ میری اپنی ریسرچ فیڈریشن کے متعلق ہے کہ پاکستان کی فیڈریشن کو کیوں مسائل ہیں اور دنیا کی سکسیسفل فیڈریشن سے ہم کیا سبق سیکھ سکتے ہیں. تو سب سے بڑا سبق تو یہ ہے کہ آپ کوئی بھی ڈسنٹ وائس کسی بھی کارنر سے ملک کے نکلے تو آپ جا کے اسٹیٹ کو اس کے ساتھ جا کے بیٹھ جانا چاہیے، اس کی اس گریوینس کو ایڈریس کرنا چاہیے، اس ایشو کو ایڈریس کرنا چاہیے، انسٹیڈ آف اٹ کہ آپ اس کو دبانے کی کوشش کریں. جب آپ دبانے کی کوشش کرتے ہیں تو بہت بڑی ریزسٹنس جو ہے وہ نکلتی ہے، اور ریزسٹنس بڑی ہوتی چلی جاتی ہے. دنیا میں دیکھیں ریزسٹنس کا فینومینا ہے اویس، جب آپ ریزسٹنس کے مسائل کو یا ایشوز کے ساتھ بیٹھ کے حل کرنے کی اسٹیٹ کوشش کرتی ہے تو ریزسٹنس ختم ہو جاتی ہے. جب اس ریزسٹنس کو کرش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو وہ اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے جس طرح سے آپ کبھی بھی پبلک اوپینین کو چینج نہیں کر سکتے، پبلک اوپینین کو آپ ٹویسٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ پبلک اوپینین ایک جینوئن اوپینین ہوتی ہے. جس طریقے سے آپ نے ابھی کہا کہ سیکنڈ لائن کی لیڈرشپ کے لیے میسج ہے نون لیگ کی، بھئی 2016 سے آج تک نون لیگ کی لیڈرشپ کو جتنا رگڑا لگا ہے، میرا خیال ہے شاید 80s میں پیپلز پارٹی کو اتنا نہیں لگا ہوگا. رانا صاحب، نون لیگ کا ایک لیڈر باہر جاتا ہے، ایک اندر آتا ہے، ایک اندر جاتا ہے، دوسرا باہر آتا ہے. کیا اس طرح سے یہ جو سائیکل میوزیکل چیئر ہے کہ ہر وقت نون لیگ کی لیڈرشپ میں سے 2-4 لوگ اندر رہیں گے، یہ چیز آپ لوگوں کے پارٹی اجلاسوں میں شرکت ہوتی ہے اس کو ٹیکل کرنے کے لیے کسی قسم کی منصوبہ بندی؟ کیونکہ اب یہ بھی سنا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اے این پی اور پیپلز پارٹی کو دعوت دی ہے کہ وہ واپس پی ڈی ایم میں آ جائیں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب کا قصور کیا تھا؟ شاہد خاقان عباس صاحب کے گھر اجلاس ہو رہا تھا، وہ ایک ٹاک شو کے لیے گھر سے نکلے ہیں تو باہر لوگوں نے پکڑ لیا، اور وہ شہباز شریف صاحب کے بعد وہ قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر تھے، اور ان کے کھاتے میں کیا نکلا؟ کوئی کرپشن دے آئے. پھر میں عرض کروں گا، میں آپ کے چینل کی طرف سے وساطت سے چیلنج کرتا ہوں، 10 سال میں ہمارا 3150 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ بجٹ تھا پنجاب کا. شہباز شریف صاحب کے خلاف یا کوئی کیبنٹ ممبر کے خلاف 1 روپے کا کک بیک کمیشن کسی ٹھیکیدار نے گفٹ دیا ہو، کسی آفیسر نے 1 روپے بھی دیا ہو؟ آہد چیمہ 3.25 سال گرفتار رکھا اور نیازی کہہ رہا تھا کہ یہ طوطا مینا، یہ اس میں اس کی جان ہے، پکڑ لیا تو یہ ہوگا وہ ہوگا. آہد چیمہ سرکاری ملازم ہے، 3.25 سال یہ زد کی بھیڑ چڑھائے رکھا نیازی صاحب. آپ نے 1 روپے کی کرپشن شہباز شریف کے خلاف ثابت نہیں کر سکے. 2 سال
حمزہ صاحب کو رکھا, 1 روپے کی کرپشن ثابت نہیں کی. آج جیل چیف صاحب کا جرم کیا ہے؟ وہ ایک نظریاتی پاکستان سے محبت کرنے والا ہے, اور جب لیڈرشپ کو تھریٹ کیا جائے گا اور پھر اس کے جرم میں اگر کوئی کارکن یہ کہتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کا آئین توڑنے والا آرٹیکل 6 کا مرتکب ہے, کوئی بھی ہو, اور کتنے کو سزا ہوئی سب نے دیکھا, ساری ہسٹری سب نے گواہ ہے. اور آج میں عمران نیازی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نیازی صاحب آپ اپنے اوتھ کی وائلیشن کر رہے ہیں, اس لیے کہ اپوزیشن لیڈر اور میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر کا مین ایک جیسا سٹیٹس ہوتا ہے لیجسلیشن میں. اور آپ دیکھیں 3.25 سال میں کتنے بل پاس کیے. ہاں, وہ ڈاکٹر عارف علوی کی جو آرڈیننس فیکٹری ہے پریزیڈنسی میں, اس سے کام لے کر پاکستان کا بیڑا گھر کیا, اور پھر کپڑے بدل کر ایک وزیر کو ادھر ڈاکہ میڈیسن میں راجہ عامر کینی نے ڈاکہ مارا تو اس کو پارٹی مجھے ذرا 1 منٹ دیجیے گا, دوسرے کو ادھر. ڈاکٹر فرزانہ, نون لیگ جو ہے وہ بہت زیادہ سیخپا ہوتی ہے, آگ بگولا ہوتی ہے جب اس کے کسی لیڈر کو گرفتار کیا جاتا ہے, لیکن جو بڑے معاملات ہوتے ہیں جن میں اپوزیشن واقعی گورنمنٹ کی آرم ٹویسٹنگ کر سکتی ہے, اس میں حیرت انگیز طور پر جو نون لیگ ہے وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر جاتی ہے. یہ آبزرویشن ہے لوگوں کی, آپ سمجھتی ہیں ٹھیک ہے؟ میں اس بات سے اگری نہیں کرتی, کیونکہ بیسیکلی دیکھیں اگر آپ پارلیمان مطلب دیکھیں قومی اسمبلی کے اندر اور پارلیمنٹ کے اندر جو سچویشن چل رہی ہے, تو ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ پچھلے 2.5-3 سال کے اندر جو حکومتی پارٹی ہے پی ٹی آئی ہے, خان صاحب نے تو ساری پارلیمانی پروسیڈنگز کو ایروڈ کیا ہے. انہوں نے جتنے بھی بیسک بنیادی طور پہ تو وہ آرڈیننسز کے ذریعے سے جو ہے وہ حکومت چلا رہے ہیں. کوئی بھی چیز اگر پارلیمنٹ کے اندر آتی ہے تو وہ پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز کو بلڈوز کرتے ہوئے ہک اور کروک سے کہ ادھر سے 3-4 جو ہیں منسٹرز کو کھڑا کر دیتے ہیں اپوزیشن کو گالیاں دینے کے لیے, اور اسی دوران میں وہ جو ہے اس کو پاس کروا لیا جاتا ہے. ہم نے تو ایسی حرکتیں دیکھی ہیں. میں اپنے سوال کو ریفریز کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر فرزانہ کہ پہلے مریم نواز گورنمنٹ گرانا چاہتی تھی, اب یہ کہتی ہیں کہ 5 سال پورے کریں. دیکھیں یہ بات بالکل ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ 5 سال پورے کرنے کے حوالے سے ان کا اب سٹیٹمنٹ آیا ہے, لیکن اس کی بڑی ریزن یہ بھی ہے کہ اب ایک پارٹی جو ہے وہ ریزگنیشن اگر دیتی ہے تو وہ شاید اتنے افیکٹو نہیں ہوں گے, کیونکہ پیپلز پارٹی نے بہرحال بیک آؤٹ کیا, جس کے اوپر امیدیں تھیں کہ اگر ساری پارٹیاں مل کے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کرتی تو حکومت نہیں سروائیو کر سکتی تھی. اگر ابھی اس وقت میں سمجھتی ہوں, میرے خیال میں جتنے بھی لوگ پاکستان کی سیاست کو سمجھتے ہیں, آئی ایکسپیکٹ کہ آپ بھی شاید اس سے ایگری کریں گے کہ جس قسم کا صورتحال ہے اس وقت ملک کے اندر, میرے خیال میں عوام تو نکو نک آئے ہوئے ہیں, ان کو لانے والے کو بھی سبق سیکھ لینا چاہیے, اور میرے خیال میں وہ اگلے 2.25 سال کے اندر 2.25 سال کے اندر شاید سیکھ لیں گے. اور میرے خیال میں یہی شاید سوچ جو ہے اپوزیشن کی بھی اس وقت بن رہی ہے کہ بہرحال آپ اپنے لائے ہوئے منصوبے کو کوئی مشاورت ہوئی ہے میاں جاوید لطیف کی گرفتاری کے اوپر نون لیگ کے اندر؟ میں سمجھتا ہوں کہ آج مشاورت الحمدللہ ہوئی ہے. فوری طور پر شباشی صاحب نے ان کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس کی مذمت کی ہے. مریم بی بی نے پریس کانفرنس, ہمارا جو کشمیر کا اپنا پارلیمنٹری بورڈ تھا اس کی میٹنگ تھی آج, اور مریم بی بی جب نکلی ہیں کوئی 1:30 بجے کے قریب, تو اس کے بعد یہ واقعہ ہوا. مین وائل تو مریم بی بی نے پریس کانفرنس میں بھی اور میٹنگ میں بھی, اور اسی طرح میاں نواز صاحب اور پوری ہماری پارٹی سی جو ہے وہ آن بورڈ ہے. ایشو یہ ہے کہ آج مریم بی بی نے یہ بات کی کہ جو ڈسکا کے الیکشن میں پہلی فلم اور گلگت بلتستان میں جو کچھ ہوا وہ ہم آزاد کشمیر کے الیکشن میں نہیں ہونے دیں گے. یہ بڑا نازک رشتہ ہے. راجہ فاروق پرائم منسٹر آف کشمیر جب میاں نواز صاحب ایک میٹنگ سے ایڈریس کرتے ہیں اور ہماری سی ڈبلیو سی کا اجلاس ماڈل ٹاؤن ہوتا ہے تو ہمارے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ پوری کمیٹی کے اوپر درج کر دیا جاتا ہے. یہ ہے عمران خان صاحب کی سوچ. اور اب آج 535 دن ہو گئے ہیں عمران نیازی صاحب, تو کشمیر وہ جو رمضان المبارک کا آپ کہتے تھے کہ آزاد کروائیں گے, پھر آپ نے کہا کہ ہر جمعے کو آدھا گھنٹہ کھڑے ہونا ہے, پھر بیٹھنا ہے, پھر یہ کرنا. اب کیا سٹیٹس ہے کشمیر کا, اور کشمیر کی سودے بازی بیٹھ کر انڈیا سے ڈائیلاگ ہو رہے ہیں. ڈاکٹر فرزانہ, بینگ اے ٹیچر ایک گائیڈ کیجئے گا لوگوں کو کہ ایک ایس ایچ او اگر ایمانداری سے ایک مقدمہ درج کرتا ہے تو معاشرے کے لیے وہ ایک مفید چیز ہے, لیکن اگر وہی ایس ایچ او ایک سیاسی دباؤ کے اوپر, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اوپر اپنی کرسی کو بچانے کے لیے ایک مقدمہ درج کرتا ہے, تو وہ جو سسٹم کے اندر جو فلا ہے کہ اسے وہ مقدمہ آن دا سپاٹ درج کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اس کے اوپر کیسے چیک اینڈ بیلنس لایا جائے؟ ڈاکٹر فرزانہ, بینگ اے پولیٹیکل سائنٹسٹ, کیا سمجھتی ہیں آپ؟
ظاہر ہے اس کا سب سے پہلا جواب تو یہی بنتا ہے کہ آپ سیاسی طور پہ سیاسی اثر و رسوخ سے پولیس کو علیحدہ کریں، لیکن ہمارے ہاں دیکھا کیا گیا ہے، دیکھیں آپ نے میاں جاوید لطیف کے اوپر تو غداری کا مقدمہ ڈال دیا آؤٹ آف نو ریزن، لیکن ابھی جو یہ ٹی ایل پی جو ہے تحریک لبیک کے حوالے سے انہوں نے تو 22 تاریخ شاید دی ہوئی تھی یا 20 تاریخ دی ہوئی تھی، اسے آپ نے چند دن پہلے ہی ان کے جو سربراہ تھے ان کو اٹھا کے جو ایک دھینگا مشتی لگائی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہی پولیس کے لوگ کیا وہ بھی تو اس قوم کے جوان تھے جن کو انہوں نے مارا؟ مطلب یہ کہ ٹی ایل پی والوں نے مارا، ٹی ایل پی کے بھی ان ریورس لوگوں کی شہادتیں ہوئی، تو یہ ساری کی ساری صورتحال پولیٹیکل گینز کے لیے تھی. پولیٹیکل مطلب بہت سارے لوگ دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ یہ سعد رضوی کی لانچنگ کے حوالے سے تھی. ابھی ہم نے ایک اور بھی بات سنی ہے، یہ جو میٹنگز ہوئی ہے اینکرز کی ہمارے بڑے. مجھے ایک ٹیکنیکل بریک لینی ہے ڈاکٹر فرزانہ، اور ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپینٹس کے ساتھ میاں جاوید لطیف کی گرفتاری کے بعد جو پولیٹیکل سچویشن ایوالو ہوئی اس پر بات کریں گے. ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے میاں جاوید لطیف کی گرفتاری کے اوپر. میرے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر جمشید اقبال چیمہ صاحب موجود ہیں، وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں، رہنمائے پاکستان تحریک انصاف کے. جمشید چیمہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. جمشید چیمہ صاحب، جو لوگ عوام کی موٹر سائیکلیں گاڑیاں املاک جلاتے ہیں انہیں آپ معاہدہ کر کے رہا کر دیتے ہیں اور جاوید لطیف جیسے پولیٹیکل ورکر کو گرفتار کر لیتے ہیں، کیوں؟ دیکھیں یہ جو نا میں سمجھتا ہوں کہ جاوید لطیف ڈیفینیٹلی پولیٹیکل ورکر بھی ہیں اور ایم این اے بھی ہیں، 2 بار 3 بار ایم این اے ہوئے ہیں، لیکن جاوید لطیف صاحب کے جو آپ کہتے ہیں کہ کرائم ہے وہ ایم این اے بھی ہیں تو کرائم بھی کافی زیادہ ہے. اپنا گھروں کا قبضے کی جگہ پہ، ملیں قبضے کی جگہ پہ. کوئی سمجھ نہیں آ رہی. جمشید چیمہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی آپ اپنی بات کنٹینیو کیجئے گا. گیس چوری میں وہ ملوث تھے، تو مجھے نہیں پتا سچی بات ہے کہ ان پہ کون سا آپ کہہ لیں کہ کس کیس میں وہ گرفتار ہوئے، لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں جو بندہ آپ کہہ لیں کہ اسٹیٹ کی ہر بات کو رون دیتا ہے، اسٹیٹ کے اداروں کو گالی دیتا ہے اور صرف وہ اپنی ایلیویشن کے لیے یا اپنے آپ کو آپ کہہ لیں کہ نمایاں کرنے کے لیے حرکتیں کرے اور آپ اسے اپنی پارٹی کا نائب صدر بنا دیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لیڈر ہے، وہ کرمنل ہے. سو کرمنل آدمی کو اس طرح آپ کہہ لیں کہ باقی کیسز کے ساتھ جوڑنا وہ مناسب نہیں ہے. جاوید باقاعدہ ایک کرمنل ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں، جاوید لطیف اگر ایک کرمنل ہے، اگر اس کا گھر قبضے کا ہے، اگر اس کی ملز قبضے کی ہیں تو مقدمے کے اندر وہ دفعات شامل کریں نا. مقدمے کے اندر تو آپ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ شامل کر رہے ہیں، اور جو آپ ریاستی اداروں کو چیلنج کرنے کی بات کر رہے ہیں تو انہوں نے تو ہنڈی کے ذریعے رقم بھیجنے کی بات نہیں کی، انہوں نے تو بجلی کے بل جلانے کی بات نہیں کی. چیمہ صاحب دیکھیں میں کہتا ہوں پھر آپ بار بار بات کو مکس کر رہے ہیں. بار بار جاوید لطیف کی بات ہو رہی ہے، جاوید لطیف کی مجھے بات کر لینے دینا. میں کہہ رہا ہوں کہ جاوید لطیف کو میاں شہباز شریف آپ پہلے ضمانت پہ آئے، ہم لوگ سب ضمانت پہ گئے، یہاں پہ مریم صاحبہ گھر پہ بیٹھی ہوئی ہیں، بہت سارے لوگ آپ کہہ لیں کہ جہاں پہ حکومت کے خلاف ہونے کے باوجود آپ کہہ لیں عدالتوں سے ریلیف لے کے بیٹھے ہیں، اداروں سے ریلیف لے کے بیٹھے ہیں. اسٹیٹ کا یہی ہوتا ہے، آئین ہوتا ہے، قانون ہوتا ہے. اگر جاوید لطیف جو ہے وہ کسی آئین اور قانون کے تحت ہی گرفتار ہوئے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی پکڑ کے لے گیا. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ان کو ایک قانونی پروسیجر کے تحت گرفتار کیا گیا ہے، لیکن جس ایف آئی آر کے تحت جاوید لطیف کو گرفتار کیا گیا ہے اسی ایف آئی آر کے تحت شادرہ میں جو درج ہوئی تھی وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کے خلاف، ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ جمشید چیمہ صاحب مجھے بات کر لینے پلیز. جی 2 منٹ میں نے بات کرنے. جی آواز کریں، آواز نہیں آ رہی. ہیلو جی جمشید چیمہ صاحب آپ اپنی بات کنٹینیو کریں. مجھے کنٹینیو کر لینے دینا پلیز. جی سو بیسیکلی بات یہ ہے کہ وہ کسی آپ کہہ لیں کہ کون یہاں اور کرمنل ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، وہ یقینی بات ہے کہ ان سے بڑے کرمنل ہوں گے، ان سے زیادہ گناہگار ہوں گے، ان سے کم گناہگار بھی ہوں گے. اس ملک کے بہت ساری جیلوں میں بہت سارے بے گناہ بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کہہ لیں کہ جو بے گناہ ہیں یا گناہگار ہیں ان کا ریفرنس دے کے تو آپ کہہ لیں کہ ان کو گرفتار نہ کرنے کا اجازت نہیں ہے. میرا تو سوال یہ ہے کہ وہ اگر گرفتار ہوئے ہیں تو یقیناً کسی قانون کے تحت ہوئے ہیں، اور اگر غلط ہوئے ہیں تو کل ان کو ضمانت ہو جائے گی. سو جب مجھے اپنے اداروں پہ، اپنی عدالتوں پہ
अपने प्रोसिक्यूशन पे एतवार है, तो मुझे इस बात पे हीरो किसी क्रिमिनल को नहीं बनाना चाहिए कि वो किसी बहुत बड़े अदारे के खिलाफ है। नहीं जमशेद चीमा साहब, आपकी गवर्नमेंट का रिकॉर्ड ये है कि आपने राना सनाउल्लाह की गाड़ी से 15 किलो हेरोइन बरामद की और उसकी वीडियो बनाने का दावा किया। वो वीडियो आज तक आप लोग अदालतों में पेश नहीं कर सके, ये रिकॉर्ड है आपके इदारों का। मैं कह रहा हूँ कि देखें वो मेरी अदालतें हैं ना जी, कि अगर अदारे किसी ने गलत किया है तो अदालत ने उसको छोड़ दिया ना। सो बेसिकली आप कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि जावेद लतीफ जो है, जावेद लतीफ का अगर कोई कसूर नहीं है, जावेद लतीफ बड़ा बेगुनाह आदमी है, तो सुरखरू हो जाएंगे वो। अगर वो सुरखरू नहीं हो, लेकिन इस बात पे उनको पकड़े जाने पे हीरो बनना ये नहीं मुनासिब। मैं बार बार कह रहा हूँ कि जावेद लतीफ जो है मुजरम है। बहुत बहुत शुक्रिया जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे। डॉक्टर फरजाना, उनका ये कहना था कि जावेद लतीफ एक क्रिमिनल आदमी हैं, उनका घर कब्जे की जगह पर है, उनकी मिल्स कब्जे की जगह पर हैं, उनके ऊपर दीगर इल्जामात भी हैं, इसलिए अगर उनकी गिरफ्तारी हुई है तो ठीक हुई है और अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो रिहा हो जाएंगे। डॉक्टर फरजाना, मेरे ख्याल में थोड़ा सा वो मिस कर गए। उनको ये भी कहना चाहिए था कि ये रात को रोज एक स्पेशल जहाज के जरिए से इजराइल जाते थे, पाकिस्तान के खिलाफ कॉन्स्पिरेसीज करते थे, ये एनडीएस के पाकिस्तान के अंदर जासूस थे। कुछ भी कह सकते हैं, कहने को क्या है। और बात यह है कि आपने गद्दारी का मुकदमा इस किस्म की एक इमोशनल स्टेटमेंट पे जो कि आउट ऑफ ए रीजन थी उसके ऊपर अगर आपने किया है तो आप पाकिस्तान के मुल्क की कोई बेहतरी के लिए काम नहीं कर रहे, आप पाकिस्तान की जड़ों को खोखला कर रहे हैं, आप पाकिस्तान के फेडरेटिंग यूनिट्स के अंदर सेंस ऑफ डिससेटिस्फेक्शन पैदा कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों को विक्टिमाइज करते हुए उनकी स्लाइसिंग करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं और आप अपने खिलाफ पब्लिक ओपिनियन को मजीद खड़ा कर रहे हैं, मजीद तवाना कर रहे हैं। एक तरफ आपकी परफॉर्मेंस जीरो है, एक तरफ आपने लोगों से आखिरी सवाल राना अरशद साहब के, जो मरियम नवाज जिस तरह से रिस्पांस देती हैं, शहबाज शरीफ उस तरह से रिस्पांस क्यों नहीं देते? मैं समझता हूं कि शहबाज साहब का एक अपना रोल है और वो मियां नवाज साहब की क़यादत में बड़ा एक्टिव और इफेक्टिव रोल है। और पंजाब की डेवलपमेंट हो या पाकिस्तान के अंदर 12,000 मेगावाट बिजली के मंसूबों का लगना और बिजली का पैदा होना और मोटरवे का बनाना लाहौर से कराची, ये शहबाज साहब की फहम फरासत है। आप देखेंगे आज भी वो अपने कारकुनों के घर गए हैं, आज भी वो फातिहा पढ़ने गए, आज भी उन्होंने कहा कि हमने प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। राना अरशद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर फरजाना आपका बेहद शुक्रिया, जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, अपने फीडबैक से हमें जरूर आगे कीजिएगा। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।